बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराज़ी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, शनाख्त एक बहुत अहम चीज़ है, शनाख्त एक बहुत अहम मरहला है, शनाख्त एक बहुत अहम हवाला है। यानी आप जो आपकी शनाख्त होती है उसके हवाले से आपकी ज़िंदगी बनती है। हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो शनाख्त होते हुए भी बेशनाख्त हैं, जिनकी पहचान नहीं होती, पहचान होती है मगर वो अपनी पहचान बन नहीं पाते। ख़ास करके जिस सोसाइटी में इस वक्त हम मौजूद हैं, रहते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो कि जिसे कहना चाहिए जो उनकी शनाख्त बनती है उसके हवाले से अपने आप को मुतारिफ़ नहीं करवा सकते। हमारे यहाँ एक ऐसा तबका भी है जिसकी शनाख्त ही नहीं मगर फिर भी वो अपनी शनाख्त रखते हैं। हम उनके वजूद से इनकारी होते हैं मगर उनका वजूद बहुत अहम है। एक इनफरादी की हैसियत से, एक फ़र्द की हैसियत से, एक माशरे के फ़र्द की हैसियत से हर सोसाइटी के अंदर ट्रांसजेंडर्स या ख्वाजा सरा मौजूद होते हैं। अलबत्ता कुछ माशरे उनको एक्सेप्ट नहीं करते और कुछ को वो भी एक्सेप्ट नहीं करते। हमारे यहाँ दोनों चीज़ें ही एक साथ चल रही हैं और इसी शनाख्त के मरहले के अंदर हमने सोचा कि आज इस मामले के ऊपर बात की जाए। और हमारे आज के जो सारे मेहमान हैं वो ट्रांसजेंडर्स हैं और वो ट्रांसजेंडर्स हैं जिन्होंने अपनी शनाख्त छीन के ली है, जिन्होंने अपना मकाम बनाया है, जिन्होंने अपने आप को एक फ़र्द की हैसियत से मनवाया है। गो के बहुत सारे मसाइल हैं, उन मसाइल पे भी बात होगी और आज के जो हमारे मेहमान हैं उनके हवाले से भी बात होगी। हुकूमतों को क्या करना चाहिए, उनके मसाइल क्या कैसे हल हो सकते हैं, उनके मसाइल हैं क्या, इन सारे मौज़ूआत पे हमारे साथ आज मौजूद हैं रीम शरीफ साहिबा। और ये पाकिस्तान की पहली ट्रांसजेंडर पुलिस ऑफिसर 2020 में मुंतखब हुई थी, या इन्होंने ये इम्तिहान पास किया और ये उसमें थी। अब ये एक सरकारी अफसर के तौर पे काम कर रही हैं। इनका क्या तारुफ है ये ख़ुद भी बताएंगे, इन्होंने कैसे ये मकाम हासिल किया। हमारे साथ मौजूद हैं नायाब अली, ये मुसन्निफ़ भी हैं, सरगर्म कारकुन हैं, इंसानी हुकूक़ की एक्टिविस्ट हैं। इन्होंने भी इलेक्शन भी लड़ा इस्लामाबाद से और अपनी पहचान और अपनी शनाख्त के लिए ये जद्दोजहद कर रही है। बबली मलिक साहिबा, ये भी ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट हैं, किसी तारुफ की इसलिए मोहताज नहीं है कि मैंने इनको एक सेमिनार में सुना और यकीन कीजिए कि मैं काफ़ी देर जो है वो सुनती रही और मैं जिसे कहना चाहिए खो गई कि हम कितनी ज़्यादती करते हैं, कैसे दिमाग हमारे पास है और हम उनके ऊपर ठप्पा लगा के उनको बिल्कुल साइड पे रख देते हैं। बहुत शुक्रिया बबली मलिक साहिबा, आपसे भी बात होगी। हमारे साथ महरब आवान, डॉक्टर महरब आवान है, वो भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं। और दिलचस्प बात यह है कि मरकज़ी सेक्रेटरी है ट्रांसजेंडर अवामी नेशनल पार्टी की, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं। सबसे पहले बबली मलिक साहिबा, मैं आपसे शुरू करना चाहती हूँ। एक तो आपने क्या पढ़ा, मकाम हासिल किया, अपनी शनाख्त हासिल की, क्या क्या मसाइल रहे, कैसे मिली ये शनाख्त? तो जब मैं पढ़ती थी उस वक्त तो तालीम हासिल करना हमारी कम्युनिटी के लिए एक ख्वाब ही था, क्योंकि वो टाइम था जब आपको एक्सेप्टेंस नहीं मिलती, हर तरफ इग्नोरेंस और रिजेक्शन का राज था। मैंने बीकॉम पार्ट 1 तक किया और उसके बाद फिर जब लड़ाई शुरू हुई अपनी शनाख्त की, अपनी ज़ात को पहचानने की, पहचान तो बहुत पहले लिया, अपनी ज़ात को मनवाने की, क्योंकि बड़ी तकलीफ़ होती थी कि आंखें रखने वाले लोग जिनकी बसारत बिल्कुल कायम है वो देखते हुए भी वजूद से इनकार कर देते थे। उन्हें नज़र आते थे मेरे लोग, मैं, लेकिन वो इस चीज़ पे बाज़िद थे कि तुम लोग हो ही नहीं। तो यहीं से एक आगाज़ है जो अपनी शनाख्त की लड़ाई रही और आज अल्हम्दुलिल्लाह एक मुकाम है। मेरे अलावा और बहुत से ऐसे नाम हैं पाकिस्तान के अंदर जो एग्जिस्ट करते हैं, जो कम्युनिटी लीडर्स के तौर पे सामने आए हैं, सीए के तौर पे सामने आए हैं, पीएचडीज़ हैं, गवर्नमेंट लेवल के ऊपर जॉब्स में इन्वॉल्व हैं। ऐसी बहुत सी जगहों पे हैं हमारे लोग। और हमारी ही कम्युनिटी के कुछ ऐसे नाम हैं जिनको इंटरनेशनली अवार्ड्स वगैरह से भी नवाजा गया है। तो मैं कहती हूँ ये पाकिस्तान का वो पॉजिटिव फेस है जिसको आम लोग दिखाने से कतराते हैं। शायद उनको ये लगता है कि जिनकी झोली में हम खैरात डाल के हमेशा उनसे दुआएं बख्शिश करवाते हैं, अगर वो हक़ की बात करेंगी तो तकलीफ़ होगी, इसलिए हक़ देने से कतराते हैं, खैरात को सवाब समझते हैं। मैं तो हमेशा कहती हूँ कि पाकिस्तान CNSC मेरे पास भी है, आपके पास भी है और हमारे प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के पास भी है।
जब शनाख्त एक जैसी है तो एक्सेप्टेंस भी एक जैसी ही होनी चाहिए। और अच्छी ज़िंदगी का हक अगर कोई एलीट क्लास में बैठा इंसान देखता है या कोई भी देखता है, बिल्कुल, तो यही हक तमाम लोगों की तरह मेरे पास भी होना चाहिए, उस पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए। अभी आपने तो इलेक्शन भी लड़ा, क्या क्या मसाइल वैसे रहते हैं और आप यहाँ तक कैसे पहुँची? जहाँ तक मेरी ज़ाती ज़िंदगी का सवाल है तो ये कभी भी जर्नी आसान नहीं थी। मुआशरे ने हमेशा ही धुतकारा और मैं अपनी फैमिली की तरफ से आई वॉज अबैंडन्ड बाय माई फैमिली एट द एज ऑफ 13 ईयर। और उसके बाद फिर तालीम का सफ़र जारी रखना और मुआशरे के अंदर एक्सेप्टेंस लाना, ये उसमें छोटे छोटे ऐसे इक़दामात हैं जिसमें हमारी कम्युनिटी ने उसके ऊपर काम किया। मिसाल के तौर पर कानून साजी, फिर हकूमती सतह के ऊपर एडवोकेसी करना, फिर मुआशरे के अंदर सोशल एक्सेप्टेंस को लेके आना और मुआशरे को बताना कि हम भी इंसान हैं। तो वो जो लार्जर स्केल के ऊपर हमने कैंपेन्स की, ये सब उसका नतीजा है। और अगर आप दूसरी सोशल मूवमेंट के साथ कंपेयर कर लें तो ख्वाजा सरा मूवमेंट ने जो पिछले 10 सालों में अचीव किया है वो एक केस स्टडी है जो कि आज पूरी दुनिया में ग्लोबली उसको स्टडी किया जा रहा है पाकिस्तान के हवाले से। और पाकिस्तान को एज अ प्रोग्रेसिव नेशन इन द वर्ल्ड उसको ना सिर्फ रिकॉग्नाइज किया जाता है। हमने तो हमेशा शिकवा ही सुने, कैसे आप कह रही है कि मतलब जो ट्रांसजेंडर राइट्स प्रोटेक्शन एक्ट है इसको आप सीडा कमेटी के अंदर आप देख लें, आप यूनिवर्सल पीरियोडिक रिव्यू जो अभी पाकिस्तान का हुआ है जनवरी में, आप उसमें देख लें तो वहाँ पे तमाम इंटरनेशनल बॉडीज़ ने अप्रिसिएशन किया है कि पाकिस्तान किस तरीके से अपने वनरेबल ग्रुप्स को प्रोटेक्ट कर रहा है। तो मैं उसके ऊपर आपको एक लिस्ट गिनवा सकती हूँ जो प्रोग्रेस हुई है। मिसाल के तौर पर मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स ने एक शेल्टर होम बनाया है। पंजाब पुलिस ने 36 जो है प्रोटेक्शन यूनिट्स बनाए हैं जिनको तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ कहते हैं, और उसमें 40 ख्वाजा सरा जो कि पुलिस की वर्दी पहन के नेशनल एम्बलम अपने शोल्डर्स के ऊपर पहने हुए प्राउड के साथ आपको नज़र आएंगे। तो ऐसे बहुत से इक़दामात हैं जो यानी पहले से तब्दीली आई है। पुलिस का आपने जिक्र किया कि वर्दी पहन के वो फिर वो अपना किरदार अदा करें। रीम, आप कैसे पुलिस में गई और फिर उसके बाद खैर आप पुलिस में अब नहीं हैं, मगर सुन के बड़ा मतलब अच्छा भी लगा है, खुशगवार हैरत। आपका सफ़र कैसे शुरू हुआ और वाकई ये जो कह रही हैं कि इतनी अचीवमेंट्स हुई हैं? घर छोड़ दिया 2009 के अंदर, कोई रिसोर्स नहीं है, कहीं पता नहीं है कि आगे जाना है, पीछे जाना है, ऊपर जाना है, नीचे जाना है, किधर जाना है, बीच समंदर, बीच अंधेरे। हाँ। और इंजीनियरिंग की स्टूडेंट थी, इंजीनियरिंग कंप्लीट नहीं कर सकी। ढेर सारा ट्रांसफोबिया मौजूद था उस यूनिवर्सिटी, उस इदारे के अंदर। धक्के दिए जाते थे, कहा जाता था कि ये लानती लोग हैं या कुछ भी इस तरह से, जिस तरह से हमारे माशरे में नफ़रत का इज़हार किया जाता है। जो एक बिल्कुल नफ़रत, आपने लफ्ज़ अच्छा इस्तेमाल किया है। सो इसी तरह के बहुत से चैलेंजेस और लिमिट्स से गुज़रते हुए, जिसमें दिमागी सेहत भी ख़राब हो गई। 1 साल तक जो है वो बेड पे पड़ी रही, बिल्कुल पैरालाइज, क्योंकि एक्सेप्टेंस नहीं है। अब जो लोग मुझे कह रहे हैं कि तुम वो हो जो कि एक भीख मांगने वाला है, या तुम वो हो जो कि एक शादी पे डांस करने वाला है, और आप इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में हैं, तो आपको वो शोबे नहीं अच्छे लग रहे, आप वो लोग नहीं बुरे आपको लग रहे, आपको पता है कि आप उनमें से हैं, लेकिन वो शोबों के साथ आपको एसोसिएशन फील नहीं हो रही। सो ये कि जो है वो बस किसी तरह जो है उस बिस्तर से अल्लाह ताला ने जान छुड़वाई। झटके से मैं उठ गई एक दिन और कहा कि मेरी जो, सब मुझे कहते हैं कि मैं गलत हूँ, अब मेरा गलत ही मेरा सही है। सो आई विल फाइट फॉर माई सेल्फ और मेरे जैसे जितने लोग हैं उनके लिए। चैलेंज लिया ना? चैलेंज लिया। सो ये और फिर पुलिस में कैसे? एग्जैक्टली।
سو تعلیم مکمل کرنے کے بعد کسی طرح سے میں نے ماسٹرز کی لانگ ڈسٹنس پہ 2 ڈگریز لیں، ایک انٹرنیشنل ریلیشنز میں اور ایک جینڈر اینڈ وومن اسٹڈیز میں۔ انٹرنیشنل ریلیشنز اور یہ والی دوسری ڈگری کرنے کے بعد پولیس نے ایک انیشیٹو لیا جس کا نایاب نے ذکر کیا ہے کہ تحفظ نامی ایک سیٹ اپ بنایا جا رہا تھا، اور پولیس نے کہا کہ ہم ایک ٹوکن پارٹیسپیشن لے لیتے ہیں، ایک چھوٹی سی پوزیشن اناؤنس کرتے ہیں 2 لوگوں کی، اور دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے پائلٹ کرتے ہیں، ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں کہ کس طرح سے یہ لوگ سسٹم میں آ کے کیا کر سکیں گے۔ سو اس کے لیے جو ہے ہماری جو نایاب ہیں، نایاب نے مجھے بتایا، نایاب کی وجہ سے مجھے پتہ چلا کہ یہ انٹرویو ہو رہے ہیں۔ سو میں نے وہ انٹرویو جب میں نے انٹرویو دیا تو ایٹ دیٹ ٹائم سی پی او راولپنڈی محمد احسن یونس واز دیئر اینڈ ہی سیڈ کہ وائی ڈونٹ یو لیڈ دس ہول انیشیٹو، آپ مطلب انہوں نے ایک لیڈرشپ رول پہ لیا ہے۔ ایگزیکٹلی، سو انہوں نے مجھے وہ پورا سینٹر لیڈ کرنے کے لیے دے دیا۔ وہ واحد سینٹر تھا اس ٹائم پہ، ابھی جو 36 کھل چکے ہیں، وہ 2 سال تک میں نے سکسیزفلی چلایا، کوئی 300 خواجہ سراؤں کے مسئلوں کو ڈیل کیا، پروونس پنجاب کے، ناٹ جسٹ اباؤٹ دا راولپنڈی بٹ دا ہول پروونس۔ پھر ہائر بھی کیے لوگ، جیسے جو نایاب بتا رہی ہیں کہ پھر ایک پورا پروجیکٹ جو ہے وہ بنا اور وہ سکسیزفلی چل رہا ہے۔ ایگزیکٹلی، سو وہ یہ نہ صرف اس کی کامیابی ہوئی، لوگوں نے کہا کہ نہیں، خواجہ سرا سسٹم کے اندر آ کے بہت اچھا ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ سو وہ آؤٹ کم آیا جس کے اوپر جو ہے وہ پولیس نے اس کو، اور مجھے بالکل آپ نے صحیح کہا ببلی، جیسے میں خیر محرب کے پاس بھی جاتی ہوں، جو کہا نا اسٹرینگتھ ہمارے اندر ایک اللہ نے خاص دی ہے، جو انہوں نے کہا۔ تو اب آپ بتائیے، آپ کی زندگی، آپ ڈاکٹر بنی، آپ سکسیزفل ہیں ماشاءاللہ، لوگ آپ کو دیکھ کے اتنا لرن کرتے ہیں، آپ کی زندگی کی کیا مطلب آپ کی کہانی کیا ہے؟ میری ذات کا سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ میں خیبر پختونخوا سے میرا تعلق ہے، اور اس میں جب میری تعلیم شروع ہوئی، اعلیٰ تعلیم، میں میڈیکل کالج میں گئی تو 2008 اپنے اختتام کو پہنچ رہا تھا۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کو لگ بھگ 10 مہینے ہو چکے تھے۔ عوامی نیشنل پارٹی جو کہ آج میری جماعت ہے، جس کی میں کابینہ کا میں حصہ ہوں، ان کی حکومت آ چکی تھی، اور وہ بہت فریجائل گورنمنٹ تھی، کیونکہ عوامی نیشنل پارٹی کی صوبے میں حکومت آنے سے تقریباً 1 سال پہلے سوات کے اندر شاہین فورس کے نام سے طالبان کے ایک گروہ نے قبضہ کر لیا تھا، اور جب تک ہماری حکومت بنتی ہے عوامی نیشنل پارٹی کی، تو طالبان اور اس طرح کی بے شک جماعتوں کے تقریباً کوئی 40 ایک خلافتیں تو صرف خیبر پختونخوا کے فاٹا نامی علاقے کے اندر بن چکی تھی۔ ایک وہ سیاسی حقیقت ہے جس کے اندر دہشت بھی ہے، تشدد بھی ہے، خوف بھی ہے، صرف خواجہ سرا افراد کے لیے نہیں بلکہ مردوں اور عورتوں کے لیے بھی۔ اور اس دہشت اور خوف کے اندر مجھے خلوت قدے کی ایک کباہ اوڑھ کے اور ایک مرد کا روپ دھار کے میڈیکل کالج کے اندر جا کے تعلیم حاصل کرنی ہے، کیونکہ خواجہ سرا پڑھتے بھی ہیں، یہ تصور بھی کسی کے دماغ میں نہیں تھا۔ درست بات۔ اور نہ صرف یہ کہ خواجہ سرا پڑھتے ہیں، مگر میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں جو میں آج آپ کی آڈینس کے لیے بھی دہرانا چاہوں گی، کہ ہمیں اس معاشرے نے آج تک صرف 2 ہی آپشنز دی ہیں، ایکسلنس اور یا آپ نے بیسٹ ہونا ہے، آپ نمبر 1 پہ ہوں، آپ نمبر 2 پہ بھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ اگر آپ نمبر 2 پہ بھی ہوں گی تو آپ کا کیا جائے گا۔ تو آپ نے ہر چیز ٹاپ کرنا ہوتا ہے، آپ نے نمبر 1 پہ آنا ہوتا ہے تاکہ آپ کو کوئی ہاتھ ہی نہ لگا سکے۔ تو یہ تمام چیزیں میں اپنے لیے ایکیومولیٹ کرتی رہی، میں دن رات ایک کرتی رہی، میں بورڈ میں پوزیشن لی، ایم ڈی ٹاپ کیا، میں نمبر 1 پہ آئی، گولڈ میڈلز پہ گولڈ میڈلز، لیکن یہ تمام چیزیں مجھے ایک جعلی وجود کے نیچے رہ کرنی پڑی۔ جب میرا ایندھن ختم ہو، میں نے اپنی ذات کو، اپنی جبلت کو سامنے رکھا اور میں نے کہا یہ میں ہوں، یہ میری جنسی حقیقت ہے، اور اب سے میں کسی دوسرے جنس کے ہونے کی ایکٹنگ نہیں کروں گی، اب میں ہوں، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا مجھے کس طرح دیتی ہے۔ واہ، کیا بات ہے محرب، کیا بات ہے۔ میں ببلی صاحبہ، میں یہ سوچ رہی تھی کہ جب بھی ہم بات کرتے ہیں ٹی وی کے اوپر بھی، تو ہمیں دکھی کہانیاں جو ہیں وہ سننے کو ملتی ہے، مگر میرے خیال ہے میں پہلی بار ایسے لوگوں سے مل رہی ہوں آپ کی کمیونٹی کے جن کی سکسیس سٹوریز ہیں۔ تو آپ کے بہت سارے، کیسے آپ موٹیویٹ کریں لوگوں کو، کیسے بتائیں کہ آپ ایک بطور ایک انڈیویجول کے اتنے ہی یوزفل ہیں جتنا کہ کوئی عورت اور مرد
جو ہے وہ سود مند ہے یا فائدہ مند ہے سوسائٹی کے لیے. یہ کیوں نہیں ہو پا رہا؟ سب سے پہلے تو بات مجھے جو لگتا ہے آسما جی کی، آپ جب کسی کو عزت دینا چاہتے ہیں تو آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں. اور ہماری سوسائٹی کا المیہ یہ ہے کہ وہ انسانیت کے لیول کے اوپر اپنے آپ کو شمار تو کرتے ہیں، لیکن سوری ٹو سے بہت سے ذہن اس سوچ سے خالی ہیں کہ وہ مرد اور عورت کے علاوہ کسی اور جینڈر کو بھی انسان سمجھیں. بالکل بالکل. جب آپ کسی کو انسان سمجھ لیتے ہیں نا تو پھر اس کو اس کا حق دینے میں دیر نہیں کرتے، یا اس میں کوئی ایسی کوئی بارڈر لائن نہیں بناتے کہ ہم یہ ہیں تم یہ نہیں ہو اس لیے ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں. جب آپ کسی کو انسان سمجھ لیتے ہیں اور اشرف المخلوقات مان لیتے ہیں تو پھر آپ کہتے ہیں ہم اور تم سے باہر آ جاتے ہیں، میں اور تم سے، پھر لفظ آ جاتا ہے ہم. اور جب آپ ہم کی تکرار پہ آتے ہیں تو پھر کامیابی آتی ہے. پھر آپ کو لگتا ہے کہ اب لوگ جن سے کاندھا سے کاندھا ملا کے چلیں گے. یہاں پہ تو آپ یہ دیکھیں بہت سے ہمارے پڑھے لکھے معاشرے کے لوگ، ایون کہ بہت سے ہمارے ایسے پولیٹیکل جو لیڈرز بھی ہیں جنہوں نے کچھ چیزوں کو بہت کنٹروورشل بنایا، اب اس کا جو امپیکٹ آیا کمیونٹی کے لیے وہ بہت برا آیا، بہت زیادہ برا آیا. اور ہم اس ٹائم پہ جتنے بھی کمیونٹی لیڈرز یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، نایاب ہے، ریم ہیں، ڈاکٹر مہر معیز ہیں، اس کے علاوہ اور بہت سے نام ہیں، مون علی ہیں، عائشہ مغل ہیں، کامی ہیں، شہزادی رائے ہیں، مطلب بے انتہا نام ہیں، کچھ یاد ہیں کچھ نہیں ہیں. تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اس کے خلاف آواز اٹھائی مل کے، ٹھیک ہے. لیکن جو اس کے خلاف مہم چل رہی تھی وہ کتنی سٹرونگ تھی کہ اس نے وہ جو موومنٹ تھی، جیسے نیاب نے بتایا کہ 10 سال کی ایک موومنٹ کو اتنا بڑا جھٹکا دیا کہ جو ایک گڈ پریکٹس ہے، جو ایک ماڈل ہے لاء کا پاکستان کا، اور جو پاکستان کا ایک فیس دنیا کے سامنے ہے. یہ جو آپ میڈیکلی آپ لوگوں کو رائٹس ملے تھے اس کی بات کر رہے ہیں. اس کی بات کر رہی ہوں، جو پاکستان کی پازیٹیو فیس ہے جسے آپ انٹرنیشنل میڈیا ایز اے ماڈل شو کرتا ہے. ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے جب ہم انٹرنیشنل کانفرنسز کو اٹینڈ کرتی ہیں اور وہاں پہ جب وہ بتاتے ہیں کہ پاکستان پہلا کنٹری ہے جس نے ایک مارجنلائز کمیونٹی کو رائٹ دیا کہ وہ آئے اور اپنے آپ کی بات کرے اور اپنے آپ کو منوائے. تو یہ بڑی خوبصورت ایک بات ہوتی ہے. دل کرتا ہے کہ یہ لفظ وہ بار بار دہرائیں اور ہم سب بار بار سنیں. تو لیکن اسی گڈ پریکٹس کو کس طریقے سے گھیرا تنگ کیا گیا، کیسے گرایا گیا، وہ چیزیں جو سی ہیں مطلب بھولنے والی نہیں ہیں. وہ ایک تکلیف ہے. اب جہاں تک سکسیسفل فیسز کی بات ہے تو آج تک مجھے مطلب یہ لگتا ہے کہ جتنا بھی کمیونٹی کے لیے ڈاکیومنٹ کی گئی چیزیں یا جتنا سوشل میڈیا پہ کام کیا گیا ڈیفرنٹ لوگوں کی طرف سے، انہوں نے ہمیشہ ایک چیز جو سی ہے نا کہ ایک کمیونٹی کا وہ فیس دکھایا جو بہت روتا ہے، بالکل، جو بہت مجبور ہے، بے بس جو بے بس ہے، بھیک منگا ہے. لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ آفٹر ٹرانسجنڈر پروٹیکشن ایکٹ 2018 پاکستان کے پاس ایسے لاتعداد فیسز ہیں جن کو اگر آپ انٹرنیشنل میڈیا پہ لے آئیں اور نیشنل میڈیا پہ لے آئیں تو پاکستان کی پوری پکچر ہی چینج ہو جاتی ہے. بالکل، کیونکہ وہ ایسے سکسیسفل فیسز ہیں. جب یہ کام تحفظ سینٹر کا سٹارٹ ہوا تھا تو سی پی احسن صاحب سے وجود کی ٹیم کی ملاقات تھی، میٹنگ تھی، تو وہاں پہ اس آئیڈیا کو ڈسکس کیا گیا اور پھر اس کو پلان کیا گیا اور اس میں نایاب نے بڑا اچھا ڈیزائن کیا. پھر اس میں پڑھے لکھے لوگوں کی ضرورت تھی. جب ریم کا وہاں پہ آنا ہوا تو اگر پڑھے لکھے لوگ موجود تھے تو اس پلیٹ فارم پہ آ کے بیٹھے نا. بالکل. تو یہ تو وہیں وہ جو ایک اسٹیریوٹائپ بن رہا ہوا ہے کہ یہ کمیونٹی پڑھے گی نہیں، وہ تو وہیں ٹوٹ گیا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. نایاب، یہ جو آپ کے جو میڈیکل رائٹس ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ میں اس کو مذہبی لوگوں نے اس کو مذہبی رنگ دے دیا، اتنا متنازع بنا دیا اس معاملے کو کہ اگر آپ جو اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے میڈیکلی سائنٹیفکلی وہ آپ اس کو اختیار کو استعمال کریں. میں اس کے اوپر نہیں جاتی، مگر
اس میں کہاں کہاں آپ کو لگا ہے کہ اتنے کس کس کی طرف سے پرابلمز ہوئے اور کیسے وہ ابھی آگے جا کے بھی دور ہو سکتے ہیں؟ یہ بہرحال ایک آپ کے ہاں ایک موومنٹ کی شکل تو اختیار کر چکی ہے یہ چیز. دیکھیں آسما، میں جہاں تک مسائل اور جو چیلنجز ہیں، میں اس کو کرنٹ سچویشن کے ساتھ ذرا ریلیٹ کر کے میں بتاؤں گی تو شاید ہمارے لیے سمجھنے میں ذرا تھوڑی سی آسانی ہو جائے گی. ہم نے سیاسی پروگراموں کے اندر یہ دیکھا کہ کسی کو بھی گالی دینی ہے، کسی بھی سیاستدان کو، تو آپ اس کو خواجہ سرا کہہ دو. آپ نے کسی ادارے کو ڈی گریڈ کرنا ہے، آپ اس کے لیے سوشل میڈیا پہ خواجہ سرا ہونے کی میمز بنا دو. تو ہم نے آج کل کے جو سینیریوز کے اندر اس کو وٹنس کیا. آپ اس سے نہ اداروں کی تضحیک ہوئی، نہ سیاستدانوں کی تضحیک ہوئی. تضحیک کس کی ہو گئی؟ ایک کمیونٹی کی. اور وہ ہماری کمیونٹی اس کو اکاؤنٹیبلٹی کے اس کٹہرے کے اندر کھڑی ہو گئی کہ جہاں پہ مجرم بھی ہم ہیں، جرم بھی ہم ہیں، اور سب کچھ جو ہے وہ ہمیں مزید جو ہے وہ مشکلات ہمارے لیے بڑھا دی گئی، جس کی وجہ سے ہمارے خواجہ سرا جب یہ نیگیٹو موومنٹ چلی، میں سمجھتی ہوں کہ وہ خواجہ سرا کے اینٹی لوگ نہیں تھے، وہ اینٹی نیشن اور پاکستان کے خلاف لوگ تھے جنہوں نے پاکستان کے عالمی امیج کو متاثر کرنے کی کوشش کی اور ایک ٹرانسفوبیا کی ویو کو چلایا، جس میں ایکسٹریمسٹ پولیٹیکل پارٹیز، رائٹ ونگ لوگ، اور وہ لوگ جو چاہتے نہیں ہیں کہ انسانوں کو انسان ہونے کا حق دے. کیونکہ آج جب بھی ہم بات کرتے ہیں، ہم یہ بات کرتے ہیں خواجہ سرا بھی انسان ہے، تو وہ جو بھی والا جو ایلیمنٹ ہے نا، وہ چاہتے ہیں کہ وہ ہمیشہ رہے. اس میں یہ نہ ہو کہ خواجہ سراؤں کو انسان کے طور پر ہم کنسیڈر کر لیں. میں اسی چیز کو صرف وٹ ببلی صاحبہ سیڈ اس کے ساتھ ذرا ریلیٹ کر کے ہوئے میں آپ کو یہ بتاتی چلوں. جب ہم گلوبل پولیٹیکل ڈائنامکس کی بات کرتے ہیں اور آپ نے جب ان کو پوچھا کہ کیوں نہیں کامیاب بطور خواجہ سراؤں کو لیڈرشپ رول کامیابی کی طرف اس کو دیکھا جا سکتا، ہم جب گلوبلی جاتے ہیں، ہم پاکستان کے ایمبیسڈر ہوتے ہیں. مجھے 6 عالمی ایوارڈ ملے ہیں جو کہ صرف اس وجہ سے ملیں کہ ہم نے پاکستان کی ہیومن رائٹس کی سچویشن کو بیٹر کیا اور دکھایا ہے کہ دس از بیٹر. لیکن سوسائٹی نے کیا دیا؟ سوسائٹی نے لائک یو کین سی سم اسکارز آن مائی چن اینڈ مائی نیک. 2016 میں سوسائٹی نے اسی ایڈووکیسی کے نتیجے میں میرے اوپر تیزاب گرا دیا. ہم نے کبھی وہ روتا ہوا چہرہ ایمپتھی لوگوں سے مانگنے کے لیے نہیں دکھایا کہ آپ جتنے بھی فیسز دیکھیں گے یو ول سی کہ ہم کبھی بھی نہیں کہیں گے او ہم پسماندہ لوگ ہیں، آپ ہمیں ہیلپ کریں، ہمیں ڈونیٹ کریں، ہمیں سپورٹ کریں. بٹ وی ول سی کہ وی آر ایکول سٹیزن، وی کین کنٹریبیوٹ. ہم ایک بلکہ آپ ہنس کے آگے بڑھ جاتے ہیں اور اپنی لڑائی دوبارہ سے شروع کر دیتے ہیں. یہ تو سیکھنا تو آپ لوگوں سے چاہیے. رول ماڈلز تو آپ ہیں کہ دھتکارنے کے باوجود جو ہے وہ آپ اپنا رستہ بناتے ہیں. اگر میں ایک لائن میں اگر میں کہوں تو لائک وی ہیو سکسیزفل ایڈمنسٹریٹر، ہم ڈاکٹرز، لیڈرز. میں ببلی صاحبہ کی میں بات کو یہاں پہ میں یاد دلانا چاہتی ہوں. جن لوگوں نے اسمبلی کے فلور کے اوپر اگر تقریر سنی ہے نا، تو ببلی صاحبہ نے اس ٹائم وہاں پہ بھی کھڑے ہو کے ایجوکیٹ کیا. جب راجہ پرویز اشرف صاحب بول رہے تھے کہ مرد و خواتین، تو انہوں نے کہا کہ ہم کہاں ہیں؟ اگر آپ مرد و خواتین کی بجائے جو ہے وہ آپ جو ہے وہ حضرات استعمال کریں، آڈین استعمال کریں، ایک جینڈر نیوٹرل، تو وہ ایک خوبصورت ٹریننگ تھی، سینسٹائزیشن جو ہم لوگ دے سکتے ہیں. اور ہم لوگ سکسیزفل پڑھے لکھے. کیا بات ہے، بالکل صحیح بات ہے. اب یہ ریم یہی بات ہے اس بہت سارے، مگر یہ میسج کمیونٹی تک آپ کے کیسے جائے گا؟ کیونکہ ان کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، ان کے پاس وہ رستے نہیں ہیں، وسائل نہیں ہیں، ایکسیپٹنس نہیں ہے، وہ دھتکارے ہوئے ہیں، وہ بھیک منگے ہیں، وہ سڑکوں کے اوپر ہیں. یہ میسج کیسے ان تک جائے کہ بھائی آپ بہت کچھ ہیں؟ جب آپ لوگوں کے تانے، کوئی قصور ہوئے بغیر نہ، کوئی قصور تو نہیں ہے، بے قصور لوگ ہیں، وہ کیے بغیر آپ جو ہے لوگوں کو برداشت کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں، تو پھر اپنا رستہ کیوں نہیں بناتے؟ اس کے لیے کہاں آپ کو لگتا ہے کہ حکومت اپنا کام نہیں کر پا رہی ہے؟ اس میں اس طرح سے اس کو رسپونڈ کروں گی کہ دیکھیں، ہمارا باہر نکالے جانا سوسائٹی سے اس کا وقت بہت لمبا ہے. 1800 کی صدی کے اندر جب کلونیل ہمارے پاس ٹرائبز ایکٹ آیا، کریمنل ٹرائبز ایکٹ،
سو اس کے نتیجے میں ٹرانسجنڈر کمیونٹی کو کرمنل اناؤنس کیا گیا، اور اس کے نتیجے میں ٹرانسجنڈر کمیونٹی یا خواجہ سرا لوگ جو ہیں آج کل کے جو اتنے رسپیکٹفل شعبے نہیں ہیں جس میں بیگنگ یا جس میں شادیوں پہ ڈانس کرنا یا جس پہ شاید کلیئرلی بلکہ شاید کیوں جسم فروشی، سو یہ جو شعبے ہیں یہ اس کا نتیجہ تھے کہ ہم سوسائٹی سے اٹھا کے باہر نکال دیے گئے۔ سو جو خواجہ سرا لوگ ہیں، آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان بھی جب سے بنا ہمارے پاس بہت سے ایسی کوٹس آئے، لوگوں نے بہت کچھ کہا لیکن ہمیشہ بائنری لینگویج میں کہا، جس طرح سے ببلی صاحبہ کی ہم نے مثال دی کہ انہوں نے ان کو ٹوک دیا، ان کو روکا اور ان کو کہا کہ آپ اپنے آپ کو درست کریں، ہمیں انکلیوڈ کریں۔ سو جو کہنا بھی تھا، جو بات چیت کا طریقہ بھی تھا، وہ بھی انکلوسیو نہیں رہا، ٹھیک ہے۔ سو اس میں ایک کمیونٹی پیچھے ہٹتی جا رہی ہے سوسائٹی سے، اور اس نے اپنی نارمیلٹی یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ ہماری یہ نارمیلٹی ہے کہ ہم باہر آئیں گے، جیسے محروب نے کہا کہ ہمارے پاس تو رول ماڈلز نہیں ہیں، ہم تو دیکھتے ہیں کہ ایک خواجہ سرا باہر آتا ہے تو اس کو بھیک ہی مانگنی ہے، ایک خواجہ سرا سوسائٹی سے گھر سے باہر آ رہا ہے تو اس کو ناچنا ہی ہے، ایک خواجہ سرا باہر آ رہا ہے تو اس کو کچھ اور ہی کرنا ہے، لیکن وہ سب اللیگل یا اتنے ڈسرسپیکٹفل جو ہے وہ سورسز آف انکم ہیں۔ سو خواجہ سرا لوگوں کی بھی کیپیسٹی جو ہے وہ تھوڑی سی شیڈو میں چلی گئی ہے، ان کا بیہیویئر یہ بن گیا ہے کہ اور پھر ہیٹ سپیچز، پھر جو ہے وہ انسیکیورٹیز اور ریلیجن کا ایک وہ ان کے اوپر غلط استعمال کہ آپ لوگوں کی ہمارے پاس جگہ نہیں ہے۔ سو وہ آلریڈی جو اسٹیریوٹیپیکل مائنڈز پہ خواجہ سرا لوگ تھے کہ ہائے اللہ میری تو کوئی پہچان شاید غلط ہے، شاید ٹھیک ہے، کیا ہے، کہیں سے کوئی گائیڈنس نہیں ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ لیٹس سے کہ ان کی، اور سب سے بڑی بات ہے ریم کہ جب آپ معاشی طور پر مضبوط نہیں ہوتے، معاشی طور پہ پاکستان میں اگر عورتیں، ہم کہتے ہیں نا عورتیں کام کریں گی تو مضبوط ہوگی کیونکہ اپنے پیروں پہ کھڑی، تو معیشت سب سے زیادہ اہم ہے کہ کسی کی جاب ہونا، کسی کی جاب فائنینشیل سیکیورٹی ہونا، وہ سب سے اہم ہے۔ جب وہی نہیں ہے تو پھر یہ ایکسیپٹنس اور یہ سارے مسائل وہاں سے جنم لیتے ہیں۔ محرب، اس میں پولیٹیکل پارٹیز کا کیا آپ کو لگتا ہے کہ رول جو ہے وہ بنتا ہے؟ کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں، آپ کا تو خود ایک سیاسی جماعت سے تعلق ہے، وہ ایک آسان طریقہ ہے لوگوں تک پہنچنے کے لیے، وہ لوگوں کو کنیکٹ کرنے کے لیے، اویئر کرنے کے لیے، اور پولیٹیکل رائٹس کے حوالے سے بہرحال ایک انڈیویجول کے طور پہ آپ کو ووٹ کرنے کا حق ہے، آپ کو الیکشن لڑنے کا حق ہے، آپ کو ایک پولیٹیکل اینیمل کے طور پہ جینے کا حق ہے جیسے باقی پولیٹیکل اینیملز ہیں سوسائٹی کے اندر۔ تو اس کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ کیوں سیاسی جماعتیں آگے نہیں آتی؟ دیکھیں، سیاسی جماعتوں کا ایک فلسفہ ہونا بہت ضروری ہے۔ سیاست ایک فلسفے کے تحت ہوتی ہے۔ پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں سیاسی جماعتیں پولیٹیکل انجینئرنگ کے تحت وجود میں آتی ہیں، اور اس لیے ان کا فلسفہ کسی ایک قسم کی سیاسی سوچ یا فکر کو آگے لے کے چلنا نہیں ہوتا، بلکہ وقتی طور پہ ایک سیاسی گروہ کو اپوز کرنا ہوتا ہے۔ میں یہ نہایت خوشائن بات ہے کہ میں عوامی نیشنل پارٹی کے پلیٹ فارم سے آج یہاں پہ موجود ہوں، لیکن شاید عوام الناس کو یہ پتہ نہ ہو تو میں بتاتی چلوں کہ عوامی نیشنل پارٹی کی تاریخ پاکستان کی تاریخ سے بھی زیادہ پرانی ہے۔ پاکستان کو انڈیپینڈنس دلانے میں برطانوی سامراج کی آکیوپیشن، جو ہمارے برطانوی سامراج کی برصغیر پاک و ہند کے اوپر تھی، اس کو ختم کرنے کے اندر خان عبدالغفار خان، جن کو ہم باچا خان بابا کہتے ہیں، ان کا ایک بہت بڑا ہاتھ رہ چکا ہے۔ اسی طرح پاکستان پارٹی کی بھی ایک بنیاد ایک سوشلسٹ طریقے سے ہوئی تھی۔ تو ایک ہمارے پاس یہ بائیں بازو کی جماعت کی سیاسی پارٹیز ہیں جو کہ ایکوالٹی یعنی کہ مساوی حقوق کے اندر یقین رکھتی ہیں، جو کہ سمجھتی ہیں کہ پاور ٹو دا پیپل اشرفیہ کا نہیں بلکہ عوام الناس کے پاس اختیار ہونا چاہیے کہ وہ اپنی فیصلہ سازی خود کر سکیں۔ اب اس کے برعکس ہمارے پاس دائیں بازو کی جماعتیں ہوتی ہیں، ان کو میں دو کیٹیگری ڈیوائڈ کر دیتی ہوں پاکستان کی خاطر۔ ایک تو ہمارے پاس مذہبی جماعتیں ہیں جن کا منشور کبھی خود ان پہ بھی واضح نہیں ہو سکا، اور ان کو جب بھی حکومت کے اندر شامل کیا گیا
जैसे कि मुत्तहिदा मजलिस अमल को 2002 से 2008 तक खैबर पख्तूनख्वा में और 2013 से 2018 तक हमारे पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जमात इस्लामी को, तो उनका ज़्यादातर वक्त जो है वो औरतों को महकूम करने के अंदर ही गुजर जाता है। वो मुआशी तब्दीली लाने में इतने इंटरेस्टेड थे, वो मुआशरती तौर पे ख़वातीन को और गैर मर्दों को बंद करने में ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं। ख्वाजा सराओं की तरफ किसी अच्छाई की उम्मीद रखना ये तो एक बेवकूफ़ी का अमल होगा। उसके बरक्स जो दूसरी कैटेगरी है दाएं बाजू की जमातों की, जिनको मुझे कैपिटलिस्ट कहना चाहिए, उनके पास क्या एजेंडा होगा? जब वो डेवलपमेंट की बात करेंगे तो वो किस तरीके से करेंगे? वो तो मसावत की बात नहीं कर रहे, वो तो बराबरी की बात नहीं कर रहे। उनका जो टॉकिंग पॉइंट है वो वर्ल्ड बैंक ने इजाद दिया था 2016 के अंदर, जो कि ये कहता है कि अगर आप गैर सिनफी अफराद को या ख्वाजा सरा अफराद को कौमी धारे में शामिल करते हो, कारोबार में शामिल करते हो, तो आपकी GDP की शरह में इतनी बढ़तरी आएगी। मगर अफसोस के साथ पाकिस्तान सियासी फिक्र को भी अडॉप्ट नहीं किया गया। तो वो जो सियासी फिक्र रखते हैं वो सिंपथी की होती है कि हमने ख्वाजा अफराद की मदद की, हमने इनमें राशन के पैकेट डिस्ट्रीब्यूट किए। ख्वाजा सरा अफराद को बेहतर बना के कौमी और सियासी धारे में शामिल करने की वो बात नहीं करते। तो लुबे लुबाब ये नजर आता है कि पाकिस्तान में ख्वाजा सरा अफराद की सियासी शमूलियत की इस वक्त दो शिकें हैं। एक वो शिक हमारी जमात इस्लामी नेशनल पार्टी जिसमें पेश है कि ख्वाजा सरा अफराद को मरकजी नुमाइंदगी देके इनके मसाइल को सियासी मसाइल समझा जाए ताकि इनका सियासी हल निकाला जा सके, और इसकी दूसरी तरफ ख्वाजा सरा अफराद पे तरस खा के इन्हीं किसी किस्म के हकूक दे दिए जाए। तो हमें ये दो शिक्के नजर आ रही हैं और सियासी पार्टी की इसी किस्म की एफर्ट भी है कि हम इसी तरह से अफराद के अंदर शामिल कर सकें। और ये अमल बहुत नया है, बहुत नौमौलूद है। मुझे काबीना का हिस्सा बने हुए जुमा 8 दिन हुए हैं और वाकई में जुमा 8 दिन हुए हैं। तो हम देखते हैं कि ये सूरत हाल बेहतरी की तरफ जाती है कि नहीं। मुझे डर सिर्फ मैं कहा चलूँ यहाँ पे, मुझे डर सिर्फ इस बात का है कि जब मुशर्रफ साहब के ज़माने में औरतों की सियासत के अंदर शमूलियत की गई, तब भी ये किया गया, औरतों को औरतों के ही सामने एक हुंडा कुश्ती के मुकाबले के अंदर खड़ा कर दिया गया कि तुम एक दूसरे को मारो। मुझे डर ये है कि सियासत पाकिस्तान के अंदर पॉपुलिज्म की और बदतमीजी की इख्तियार कर चुकी है। एक आज से 1-2 बात ये ना हो कि मुख्तलिफ सियासी जमातों के ख्वाजा सरान को एक दूसरे के साथ लड़ाया जा रहा हो पॉपुलिज्म के नाम पे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। अब प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं कि तजावीज़ के ऊपर आए, हल के ऊपर आए। जैसे भी महरब ने बात की कि इकॉनमी को बेहतर किया जा सकता है, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो तय किए जा सकते हैं। चंद हज़ार, चूँकि आपको जब से शनाख्ती कार्ड के अमल में शामिल किया या नादरा के ज़रिए से आप रजिस्टर कर सकते हैं, चंद हज़ार लोग हैं आपके जो कि जिन्होंने ख़ुद को रजिस्टर कराया। वो कैसे मरहला तय होगा और फिर तजावीज़ क्या है ये मेन स्ट्रीम करने की, जिसकी महरब बात करी है पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर। मैं आसमा यहाँ एक चीज़ मतलब कहना मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है। वो ये है कि जब आप मैशत की बात करते हैं या पॉलिटिकल साइड की बात करते हैं, तो कितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं पाकिस्तान में जिनके मैनिफेस्टो के अंदर ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को इन्वॉल्व किया गया है, उनके राइट्स के ऊपर बात की गई है। क्योंकि तक आपका पॉलिटिकल सिनेरियो एक्सेप्ट नहीं करेगा ट्रांसजेंडर आइडेंटिटीज़ को और कम्युनिटी को, उनको उनका राइट नहीं देगा, तो आप बाकी सोसाइटी तक मैसेज नहीं लेके जा सकते। बिल्कुल। अच्छा, ये जो सवाल अभी आपने किया कि इतनी कम तादाद है जिन्होंने आइडेंटिटी को ऑन किया है, तो बाकी लोगों ने क्यों नहीं किया? तो मतलब मेरे पास 10,000 आ रही है, 10,418, जो कि इतनी नहीं है, ऑफ कोर्स नहीं है, नहीं, तादाद बहुत ज़्यादा है। हाँ। आप देखें ना, इसके बैक एंड पे क्या वजह थी। एक गुड प्रैक्टिस, जैसे मैंने पहले कहा कि लॉ है हमारे पास, और जो अब मतलब दोबारा से उसके लिए सुप्रीम कोर्ट को रुजू किया गया है, लेकिन उस लॉ को ख़त्म करने के लिए कितनी बैड चीज़ें इस्तेमाल की गई, कितनी बुरी हाइप क्रिएट की गई, ठीक है। और अपनी पॉलिटिकल पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो हमारी यहाँ पे रिलीजियस एक पार्टी है, जो पॉलिटिकल रिलीजियस पार्टी है, उसने उसको कितने बुरे तरीके से यूज़ किया। फिर एक कॉन्सेप्ट पूरा
बनाया गया लोगों के जहनों में, पूरा एक वो मैं कहती हूँ पूरा खाका तैयार तरतीब दिया गया कि इफ़ यू हैव अ जेंडर मार्क एक्स यू नो हैव राइट टू गो टू उम्रा और हज। तो ये बड़ी एक अजीब चीज़ थी कि आपने एक पॉलिटिकल पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपने रिलीजियस कार्ड खेला और उस तबके को आपने एंगेज किया उस रिलीजियस कार्ड के साथ जिनके पास ना तो एजुकेशन है, ना वो पॉलिटिकल चीज़ों को समझते हैं और ना ही सोसाइटी ने उनको एक्सेप्ट किया है। और जुल्म तो ये है, मैं सॉरी टू से यहाँ पे मेरी किसी को बात बुरी लगी है तो आई एम रियली सो सॉरी, जुल्म तो ये है कि 75 ईयर्स, मैं गोरा राज की बात नहीं करती, 75 ईयर्स वी हैव आवर ओन आइडेंटिटीज़। हम पाकिस्तानी, हम अपना एक मुल्क रखते हैं, लेकिन 75 साल आपने जहाँ पे इतनी पॉलिसीज़ बनाई, कभी हमारी कम्युनिटी की बात ही नहीं की, उनको तस्लीम ही नहीं किया। तो बहुत बात की बात है, सही बात है। बात यहाँ पे एक्सक्लूजन और इंक्लूजन की है ना, कि आपने इतना उनको एक साइड पे रखा कि आज जब वो कम्युनिटी की बात करती है तो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करते। तो उसकी एक्सेप्टेंस के लिए 75 ईयर्स की जो ज्यादती है हुई भी हमारे साथ है, ठीक है, जिम्मेदार भी हमें ठहराया जाता है, सज़ावार भी हम ही हैं, ठीक है, और तो टोटल A to Z कहा जाता है कि आप लोग ऐसे हैं इसलिए ये हो रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये पहले तो ये पॉलिटिकल पार्टीज को ओन करना चाहिए। आखिर नायाब वोटर्स भी तो हैं, आपके पास क्या तजावीज़ है? वोटर्स भी तो है ना। जी जी। तो जब आपका एक इंटरेस्ट इसमें भी होगा कि भाई आप उनको उस कम्युनिटी को इन्वॉल्व करें अगर आपने वोट भी लेना है, जो कि पॉलिटिकल प्रोसेस का एक हिस्सा है। तजावीज़ क्या आपके पास? जस्टिस इजाज़ुल एहसन 2018 में जब साकिब निसार साहब ने सो मोटो लिया तो मैं वहाँ पे एज अ माइकस मुझे अपॉइंट किया गया टू असिस्ट द कोर्ट 2018 में, और हमने उनको कहा कि आप हमें रिजर्व सीट्स दे दें क्योंकि आप इतने जनरस तो हो रहे हैं कि हमारे आईडी कार्ड के इशू पे आपने सो मोटो ले लिया। एंड ही सेड कि आप लोग तादाद में बहुत थोड़े हैं, और एंड एट दैट टाइम आई रिप्लाइड कि सर हम तादाद में थोड़े हैं इसका मतलब ये तो नहीं है कि हमारे हकूक थोड़े हैं, वी आर इक्वल सिटीजन्स एज यू आर। तो डेट वाज आवर डिमांड। तो उसकी वजह से हमारा ना, मैं हमेशा बतौर डेवलपमेंट एक्सपर्ट बड़ा टू द पॉइंट जब एडवोकेसी के लिए कि एजेंडा है कि भाई आप ये कर दें, दिस इज व्हाट वी नीड। मैं ये चाहती हूँ रूल 18 ट्रांसजेंडर राइट्स प्रोटेक्शन एक्ट का, उसकी इम्प्लीमेंटेशन कर दें सबसे पहले। और वो रूल 18 कहता क्या है, हर सरकारी इदारे ने, ख्वाह वो कौमी है या सूबाई है, उसने एक ट्रांसजेंडर को एम्प्लॉयमेंट देनी है। वाह। तो सबसे पहले तो ये कर ये बहुत आसान काम है और ये हो सकता है। बिल्कुल। और अभी तो बहुत ज़्यादा लोग पंजाब हुकूमत की बात करते हैं, मरियम नवाज साहिबा कह रहे हैं काम कर रहे हैं, तो कम से कम पंजाब ही आगाज़ कर दें इसका। बिल्कुल, एक ट्रांसजेंडर सिंध ने बखैर किया है, मैं उसी तरफ आसमा आ रही हूँ। दूसरी जो मेरी जो तजवीज़ है और जो डिमांड भी है, सिंध के तर्ज के ऊपर सिंध ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट के अंदर अमेंडमेंट की, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को लोकल गवर्नमेंट के अंदर हर यूनियन काउंसिल में और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर उन्होंने रिजर्व सीट दे दी। बाकी सूबों को भी हमारी यही डिमांड है कि उसको अमेंडमेंट करें लोकल गवर्नमेंट एक्ट में और हमें उसमें रिजर्व सीट दे दें, क्योंकि आई बिलीव इक्विटेबल अप्रोचेस आर फर्स्ट स्टेप टू अचीव इक्वालिटी। ये बहुत अच्छी बात कही आपने। रीम, आप क्या कहेंगी क्विकली, क्योंकि मुझे वाइंड अप करना है, फिर मैं मैरब से भी ले लूँ। आपके पास क्या तजावीज़ हैं जो इमीडिएटली हो सकती हैं? इकनॉमिकल एम्पावरमेंट के हवाले से मेरी तजवीज़ दो तरह की है। एक तजवीज़ तो मेरी ये रहेगी कि हमें जो मुस्बत तज़ाद है, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन, वो कम्युनिटी के साथ करना पड़ेगा उनको आगे लाने के लिए। स्किल के कोर्सेज़ अगर निकाल रहे हैं तो उनकी ज़रूरियात के मुताबिक वो कोर्सेज़ बनाने पड़ेंगे, डिज़ाइन करने पड़ेंगे। ऐसे ही है। तालीम के अगर हम मौके खोल रहे हैं, जो कि हैप्पीली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब के अंदर भी और फेडरल के अंदर भी ट्रांसजेंडर रिलेटेड स्पेसिफिक स्कूल्स इनिशिएट कर दिए हैं, जो कि उनको तालीम दे रहे हैं, उनको वोकेशनल उनकी स्किल के ऊपर उनकी जो हुनर है उसके ऊपर काम कर रहे हैं। लेकिन मैं फिर से यही कहूँगी कि जितने भी इनिशिएटिव, जितने भी आपने कदम उठाने हैं,
وہ سارے کمیونٹی کو ساتھ لے کے اٹھائیں. کمیونٹی کو فائدہ آپ کمیونٹی کے ذریعے ہی دے سکتے ہیں. ایک خواجہ سرا پولیس زیادہ آفیسر محسوس کرے گا، وہ زیادہ جڑے گا اپنی کمیونٹی کے ساتھ، تو پھر اس کو ریپرزینٹ کرے گا. جیسے ویمن ریپرزنٹیشن بھی اسی طرح سے ہے نا. ایک خواجہ سرا ہی خواجہ سرا کے مسئلے کو زیادہ انڈرسٹینڈ کرے گا. بالکل. میرا آپ کیا کہیں گی یہ رول 18 یہ، اور پھر جس کے تحت رورل گورنمنٹس کے اندر یا رورل سیٹ اپ کے اندر آپ کے جو لوکل گورنمنٹ ہے اس کے اندر ریپرزنٹیشن ہوگی، یہ تو ANP سے، پیپلز پارٹی سے، PMLN سے بات ہو سکتی ہے اس کے اوپر. کیا آپ کے پاس کیا تجاویز ہے؟ میں انہی باتوں کو سیکنڈ کرتے ہوئے آگے جاؤں گی، اور ایک 3 E's کا ایک ہمارا پلان ہونا چاہیے: ایجوکیشن، اکنامکس اینڈ امپلائمنٹ. کہ آپ نے ان 3 چیزوں کو کور کرنا ہے اور ٹچ کرنا ہے. ایجوکیشن کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس ایک اینٹی بلینگ اکراس دا نیشن پالیسی ڈیولپ کرنی چاہیے ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کو، جس میں سیکنڈری ایجوکیشن اور ہائر ایجوکیشن دونوں آ جاتی ہیں، تاکہ ہمارے پاس اسٹوڈنٹس تمیز کے ساتھ، رسپیکٹ کے ساتھ، بلینگ اور جنسی ہراسانی سے آزاد ہو کے اپنی تعلیم مکمل کر سکیں جو خواجہ سرا اسٹوڈنٹس ہیں. ساتھ ہی میں خواجہ سرا اسٹوڈنٹس کو انسینٹیوائز کرنے کے لیے کہ وہ یہ تعلیم مکمل کریں، ہمیں اسٹائپنڈز دینے کی ضرورت ہے. ہماری اتنی تھوڑی تعداد ہے کہ آپ بہت چھوٹے سے بجٹ کے اندر، ایک بہت معقول سے بجٹ کے اندر آپ یہ والی چیز پوری کر سکتے ہیں کہ آپ ان کو معذرت کاٹ رہی ہوں آپ کی بات کو، بسپ آلریڈی ہے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، اس کے تحت آپ شامل کر سکتے ہیں. اگر تعداد کم بھی ہے تو بھی ان کو تو زیادہ آسان ہوگا کرنا. جی بالکل. لیکن بسپ پاورٹی ایلیویشن کے لیے وہ ایک انکنڈیشنل کیش ٹرانسفر UCT کہ کوئی شرط نہیں ہے، یہ پیسہ آپ کا ہوا. میں ایک CCT کی بات کر رہی ہوں، کنڈیشنل کیش ٹرانسفر، کہ آپ کو اور بھی کیش ملے گا. اس کی شرط یہ ہے کہ آپ ایک ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کے اندر آپ نے داخلہ لیا ہوا ہو اور آپ کی تعلیم جاری ہو. ہر سیمسٹر کے بعد آپ کو آپ کے GPA کو دیکھ کے آپ کو ایک اسٹائپنڈ دے دیا جائے، تاکہ خواجہ سرا اسٹوڈنٹس بھی ایکسلنس کی طرف آئیں اور وہ تعلیم حاصل کر کے قومی دھارے کا ہمارے پاس حصہ بن سکے. درست بات. لیکن ان تمام باتوں کے باوجود جب تک ہم نفرت آمیز سپیچ کو، ہیٹ سپیچ کو بین نہیں کرتے اور کرمنلائز نہیں کرتے، مجرمانہ ڈکلیئر نہیں کرتے، ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. ابھی ہماری چھوٹی چھوٹی بچیاں غریب خاندانوں سے اٹھ کے یونیورسٹیز کے اندر گئی ہی ہوتی ہیں کہ کسی ایلیٹ جگہ سے بیٹھ کے 2 کنال کی کوٹھی سے ایک ادھیڑ عمر خاتون ویڈیوز بنا لیتی ہیں کہ ہائے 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 خواجہ سرا افراد کو اسٹوڈنٹ کو کالج یونیورسٹیز کے اندر بھیج دیا گیا ہے، یہ ہمارے اوپر ویسٹرن ایجنڈا لگا دیا گیا، اور اس بچی کی زندگی کو خطرہ پڑ جاتا ہے. جو صبح سویرے اٹھ کے اپنے ہاتھوں سے اپنا انڈا پکا کے ایک ڈیرے سے نکل کے اپنی کتابیں ہاتھ میں پکڑ کے دنیا کی لان تان اور گالیاں سن کے اس کالج کے گیٹ سے داخل ہوتی ہے، اس کو کالج کے گیٹ کے اندر داخل ہونے کے بعد اس کی زندگی اور جان و مال کا خطرہ پڑ جاتا ہے. تو ہمیں ہیٹ سپیچ کو بیک کرنا ہوگا تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. یہ سب تجاویز قابل عمل ہیں. صرف ایک چیز ہے جس کو کہ کیا جانا چاہیے حکومت کی سطح پہ، کہ وہ ریکگنائز کرے، وہ ان کو حق دے، وہ ان کو ان کی شناخت دے، وہ ان کو پاکستان کا فرد سمجھے، شہری سمجھے، اور یہ سب ایک شہری کے طور پر حقوق دے دے، ٹرانسجینڈر کے طور پہ بے شک نہ دے. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.